الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں کامیابی چاہتے ہو تو انتخاب کرو محنت کا اپنے حالات کو مت الزام دو کہ میرے حالات اچھے نہیں ہیں ماں باپ اس طرح سے پڑھے لکھے نہیں ہیں میرے دوست اچھے نہیں ہیں بلکہ محنت کرنا آپ کے اپنے اختیار میں ہے چوائس کی آزادی آپ کی اپنی ہے جو محنت کا انتخاب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی سے نوازتا ہے قائد اعظم نے بھی فرمایا ہم جتنی زیادہ تکلیفیں سہنا اور قربانیاں دینا سیکھیں گے اتنی ہی زیادہ پاکیزہ خالص اور مضبوط قوم کی حیثیت سے ابھریں گے جیسے سونا آگ میں تپ کر کندن بن جاتا ہے تو پیارے بچوں اپنے ٹیبلز جو ہیں آج ہم ڈویژن کا میتھڈ جو ہے وہ ٹیبلز کے کنیکشن سے پڑھیں گے تو آپ اپنے ٹیبلز کو اچھی طرح پکا کر لیں یہ میں نے آپ کی ڈویژن کے لیے ٹیبل دوبارہ سے لکھے ہیں جیسے ٹیبل آف ٹو جو ہے وہ ایکچولی اسکپ کاؤنٹنگ بائی ٹو ہے تو آپ دو دو نمبر کے ساتھ سکپ کریں اور پھر ان کو نمبر ٹائمز کے ساتھ آپ یہ ٹیبل یاد کریں پھر یہ ٹیبل آف تھری ہے یہ تھری کی سکپ کاؤنٹنگ ہے اور پھر آپ جتنے ٹائمز تھری ہوگا اس کا جواب جو ہے ادھر لکھ کے اس کو لکھ کے یاد کریں پھر یہ آگے جو ہے وہ ٹیبل آف فور کی ریویژن ہے آپ کے لیے آپ اگر چاہیں تو آپ ٹیبلز پہ جو لیکچر ہے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں تو یہ ٹیبل آف فور ہے فور ایٹ ٹویلو سکسٹین ٹوینٹی تو نیچے یہ ٹائمز کے آگے اتنا جواب آ جاتا ہے اور یہ ہے اسکپ کاؤنٹنگ بائی فائیو ٹیبل فائیو اور آپ اس کو پہلے فائیو کے بعد دائرے لگا لیں کاؤنٹ نمبر لکھ کے اور اس کے بعد پھر یہ سات پہ ٹیبل لکھا ہوا ہے تو اب ہم اپنی پرابلم کی طرف آتے ہیں جو پرابلم ہے وہ ہے حمزہ ہے ایٹ بیلونز حمزہ کے پاس ایٹ بیلونز ہیں He shares the balloons equally with his four friends. وہ اپنے چار دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کرنا چاہتا ہے تو اب ہم ٹیبل فور کا ٹیبل دہراتے ہیں تو ٹو ٹائمس فور از اکول ٹو ایٹ تو ایٹ ڈیوائڈیڈ بائی فور از اکول ٹو ٹو آٹھ بیلون جو ہیں وہ چار دو دو کے چار گروپس میں ڈیوائڈ ہو جائیں گے پھر ہم آگے چلتے ہیں ریکال دا ٹیبل آف تھری آپ تھری کا پہاڑا ٹیبل کو اردو میں پہاڑا کبھی کہتے تھے وہ دہراؤ تو 2 times 3 is equal to 6 تو 6 divided by 3 is equal to 2 6 comes in the table of 3 after 2 times تو یہ ہمارا آنسر ہو جائے گا 6 cups ہیں تو ہم ان کو دو دو cups کو equally 3 parts میں divide کر سکتے ہیں تو 6 divided by 2 is equal to 3 6 comes in the table of 2 after 3 times اس کے بعد ہے divide these numbers یہ ہے 12 divided by 4 تو اب ہمیں جو ہے وہ 4 کا ٹیبل جو ہے وہ دہرانا ہے اب آپ یہاں پہ ویڈیو روکنا مت بھولیں یہ اب آپ کا ٹیسٹ ہے پہلے خود سے 4 کا ٹیبل دہرائیں اور دیکھیں کہ 12 4 times کتنا 12 ہوتا ہے تو 12 comes in the table of 4 after 3 times تو آپ 4 is to 1 4 is to 2 is equal to 8 اور 4 into 3 is equal to 12 12 comes in the table of 4 after 3 times تو اس کا جواب ہوگا 3 اس کے بعد ہم آگے اپنا question کرتے ہیں اگلا question ہے 6 divided by 2 تو 6 2 کا table دیکھیں تو 2 کے table میں 6 کا بات ہے یہاں پہ رکھیں اور خود سے اس کو solve کرنے کی کوشش کریں تو 6 comes in the table of 2 after 3 times تو 6 divided by 2 is equal to 3 شاباش تو یہ اس طرح سے آپ نے ٹیبل پکے کر لیا تو آپ کے لیے ڈویژن کوئی مشکل نہیں رہے گی اب ہم اگلی پرابلم دیکھتے ہیں اگلی پرابلم ہمارے پاس ہے 25 divided by 5 اب آپ 5 کا ٹیبل ریکال کریں تو اس میں ہمارے پاس آتا ہے 5 times 1 is 5 5 times 2 is 10 5, 3, 15, 5 into 4, 20 اور 5 into 5 is 25 5 comes in the table 25 comes in the table of 5 after 5 times تو اس کا آنسر ہوگا 5 شاباش اب ہم آگے چلتے ہیں ہمارا اگلا question ہے 40 divided by 10 اب ہم نے 10 کا table جو ہے وہ ہم نے recall کرنا ہے آپ یہاں پہ ویڈیو روکنا مت بھولیں پہلے table کو recall کریں اپنا جواب لکھیں اور پھر دیکھیں آگے کیا ہے تو 10 کا ٹیبل ہم کریں گے 10 into 1 is 10 10 into 2 20 10 into 3 30 اور 10 into 4 40 تو 40 comes in the table of 10 after 4 times تو
तो ये आ जाएगा हमारा आंसर 4। फिर उसके बाद जो है वो हम देखते हैं 24 डिवाइडेड बाय 4। तो अब यहाँ पे आप वीडियो रोक लें और आप 4 का टेबल रिवाइज करें, रिकॉल करें 4 का टेबल और देखें कि 4 के टेबल में 24 कितने टाइम्स के बाद आता है, वो इसका आंसर होगा। तो 4 डिवाइडेड 4 जो है 24 कम्स इन द टेबल ऑफ 4 आफ्टर 6 टाइम्स, तो इसका आंसर जो है वो है 6। उसके बाद हम अगले प्रॉब्लम, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।